أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وأولئك هم المفلحون. دین کی محنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے تیرے رستے میں جا جائے تیرے رستے میں جا جائے مجھے جنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے بلند و برتر و اعلیٰ تیری ہی ذات کن مولا بلند و برتر و اعلیٰ تیری ہی ذات کن مولا فقیر بے زباں ہوں بات میرے دل کی سن مولا خداوندا مجھے تو دین خداوندا مجھے تو دین سے الفت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے محمد مصطفیٰ کو دو سلام و ورد کے گجرے محمد مصطفیٰ کو دو سلام و ورد کے گجرے میری جانیں ہزاروں ہو تو ہر جان کے تحفے یہ چاہتے اور بڑھ جائے یہ چاہتے اور بڑھ جائے یہی چاہت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے ہمیں صدیق اور فاروق جیسے دے دیے رہبر ہمیں صدیق اور فاروق جیسے دے دیے رہبر کیا اسلام کو عثمان و حیدر سے بہت عنبر مجھے ان چار سالاروں مجھے ان چار سالاروں کی تو سیرت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے میرے مولا مجھے تو دین کی محنت عطا کر دے کیا تو نے
سینے۔